अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जा चुकी है, कोरोना भी ख़त्म हो चुका है, लेकिन ख़त्म नहीं हुए तो स्टूडेंट्स के मसाइल हैं जी। बिल्कुल अभी भी गुज़श्ता साल कोरोना की वजह से जो स्टूडेंट्स को मसाइल पेश आए वो कुछ बच्चों के तो हल हो गए, लेकिन बड़ी तादाद में स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इम्प्रूवमेंट करना चाहते थे या जिन्होंने मोहतरमा वजीहा कमर की तकरीर सुनी और उनको लगा कि उनके पास चांस मौजूद है और वो दोबारा से इम्प्रूवमेंट कर पाएंगे, स्मार्ट सिलेबस होगा, वही मामलात होंगे, लेकिन उनको जो है वो चांस नहीं मिल सका उस तरह से, वो द सेम सिलेबस जिसके हवाले से बात होती रही है। दूसरा हमने देखा इस हवाले से हुकूमत ने जब भी कुछ गलत किया, एक तरफ तो आप सब ने बाकायदा एहतजाज किए ट्विटर पे। आजकल इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का ट्रेंड कामयाब बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लग रहा है कि शायद उनसे बड़ी पाकिस्तान में कोई ताकत नहीं है, लेकिन वो भूल रहे हैं कि एक साल पहले स्टूडेंट्स की जानिब से, चंद स्टूडेंट्स की जानिब से 4.3 मिलियन ट्वीट्स करके कई दिन टॉप ट्रेंड बनाया गया और पाकिस्तान में अपने इस मसले को उन्होंने उजागर किया। तो अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जी जा चुकी है, उन्होंने जो किया जो नहीं किया वो यकीनन था, लेकिन उस दौरान हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों ने अपनी अपनी जगह स्टूडेंट्स को सपोर्ट किया। मिसाल के तौर पे आपको याद होगा, मेरे सामने ये तकरीर खुली हुई है, ये मोहतरम साबिक वज़ीर आज़म जो हैं आपके राजा परवेज़ अशरफ साहब हैं। मुझे याद है जब स्टूडेंट्स को अरेस्ट किया गया था तो बाकायदा इन्होंने स्पीच की और ये कहा कि स्टूडेंट्स को जो अरेस्ट किया गया है, बाकायदा इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पर तनकीद की, कहा कि ये नहीं होना चाहिए और वो हर सूरत स्टूडेंट्स के साथ खड़े। मुझे बड़ा अच्छा लगा और यकीनन स्टूडेंट्स को भी अच्छा लगा जब इन्होंने आवाज़ उठाई उनके हक़ में और हुकूमत के ख़िलाफ़ खड़े हो गए। पहले ये शख्स थे जो तब अपोजिशन में थे, इनके अख्तियार में यही था कि ये तकरीर करते, बात करते, मसले को उजागर करते, इन्होंने किया, इनका शुक्रिया। उसके बाद जी दूसरी जो शख्सियत थी जिन्होंने हमारे साथ मिलकर हमारे हकूक़ की बात की, हमारे स्टूडेंट्स की बात की, उनका दर्द महसूस किया, उनमें सर फहरिस्त कौन था? आपको याद होगा ख्वाजा साद रफ़ीक। जी हाँ, ना सिर्फ तकरीर की, असम्बली में आपके हक़ में बोले, बाकायदा इनका फड्डा हो गया, व्हाट डू यू कॉल इट, बाकायदा इनकी डिबेट हुई विद वजीहा कमर जो कि तब की पार्लियामेंट सेक्रेटरी बराए एजुकेशन थी, उनके साथ, और इन्होंने बाकायदा स्टूडेंट्स के हक़ में बात की पार्लियामेंट के फ्लोर पे ख्वाजा साद रफ़ीक ने। उसके बाद ये नहीं किया बस, इसके बाद ये बाकायदा तमाम की तमाम मुस्लिम लीग नून पार्लियामेंट के फ्लोर से वॉकआउट कर गई आप सबकी खातिर। और मैंने तब भी बताया था कि वॉकआउट असम्बली से होना इज़ नॉट अ पीस ऑफ केक, ये बहुत बड़ी बात होती है, ये सिंबॉलिक प्रोटेस्ट होता है हुकूमत के डिसीजंस के ख़िलाफ़। तो बहुत बड़ा ये इक़दाम था जो हमने तब भी अप्रिशिएट किया, हम तब भी अप्रिशिएट करते हैं। मरीम औरंगज़ेब जो तर्जमान है मुस्लिम लीग नून की, उन्होंने भी ट्वीट्स की, बात की, इस हवाले से वो भी बात करती हुई नजर आई। तो तब यकीनन इनके हाथ में जो था वो अख्तियार इन्होंने इस्तेमाल किया, स्टूडेंट्स के हक़ में बात की। लेकिन अभी हुआ ये है कि ये तमाम के तमाम लोग जो हैं वो पावर में आ चुके हैं, ताकत में आ चुके हैं, अल्लाह ने इनको मौका दिया है। राजा परवेज़ अशरफ जो तब साबिक़ वज़ीर आज़म थे, अभी वो स्पीकर नेशनल असम्बली बन चुके हैं। ख्वाजा साद रफ़ीक जो तब सिर्फ एक MNA थे, अब वो 2 मिनिस्ट्रीज़ उनके पास हैं, मिनिस्ट्री बराए एविएशन एंड मिनिस्ट्री बराए रेलवे। अच्छा, इसके बाद एहसन इकबाल साहब जो आपको याद होगा जब बाकायदा मुस्लिम लीग नून ने ना सिर्फ वॉकआउट किया बल्कि उसके बाद इन्होंने स्टूडेंट्स के हक़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। तो इन्होंने बाकायदा आवाज़ उठाई, तो एहसन इकबाल वहाँ पर मौजूद थे और दीगर रहनुमा भी मौजूद थे। तो अभी एहसन इकबाल साहब भी जो हैं वो असद उमर की जगह जो प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की मिनिस्ट्री है उसके वो यकीनन सरबराह हैं। और इसके अलावा मरीम औरंगज़ेब एक मजबूत तरीन मिनिस्टर बन चुकी हैं, वज़ीर इत्तलात। आज की वीडियो का मकसद क्या है जी? मकसद ये है, देखिए, बल्कि ये मकसद नहीं है, ये एक आगाज़ है मूवमेंट का। आपको शायद लगे कि बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल डिफरेंसेस वी आर गोना स्टार्ट दिस नाउ,
پی ٹی آئی کی جب گورنمنٹ تھی، پی ٹی آئی نے جب اسٹوڈنٹس کے ساتھ کچھ غلط کیا، پی ٹی آئی نے جب جھوٹے وعدے کیے، اس طرح سے ریلیف نہ دے سکی، تو ہم نے ان پر بھی تنقید کی۔ ابھی جو حکومت ہے، ہم یقیناً انہی سے سوال کریں گے، انہی سے پوچھیں گے پی ٹی آئی نے جو کیا، اچھا کیا، برا کیا، اس کا حساب الیکشن ڈے پہ آپ ان کے ساتھ کیجئے، یہ آپ کا اختیار ہے۔ لیکن ابھی کی جو موجودہ حکومت ہے، ان سے سوال کرنا ہمارا حق ہے، اور ان سے بات کریں گے، اور ان سے یہ سوال کریں گے کہ کیا جب آپ اسٹوڈنٹس کے ساتھ کھڑے ہوئے، جب آپ نے ان کی جیل جانے پہ آواز بلند کی، جب آپ نے باقاعدہ اس حوالے سے کہا کہ اسٹوڈنٹس کے جو ایگزامز ہیں وہ ہونے چاہیے اسمارٹ سلیبس کے تحت، اور دیگر جو معاملات ہیں ان کو اسٹوڈنٹس کے حق میں ہونا چاہیے، کیا وہ آپ کی واقعی میں اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہمدردی تھی یا آپ سیاست کر رہے تھے؟ اس چیز کا الزام لگانا مناسب نہیں ہے۔ تو ابھی کوشش یہ ہوگی کہ ایک کیمپین کے تھرو ہم اپنے تمام مسائل جو ہیں وہ موجودہ گورنمنٹ جو کہ وفاق میں آ چکی ہے، اور میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ وفاقی حکومت کا اختیار یہ ہوتا ہے کہ وہ فیڈرل بورڈ کی حد تک، آئی بی سی سی کی حد تک معاملات کو دیکھ سکے۔ پنجاب میں گورنمنٹ اگر نون لیگ کی نہ ہوتی، پی ٹی آئی کی ہوتی، تو شاید ہم معاملات کو اور طرح سے دیکھتے، لیکن آپ کو پتہ ہے حمزہ شہباز جو ہیں وزیر اعلیٰ منتخب ہو چکے ہیں۔ آج کل پرسوں ترسوں پنجاب میں باقاعدہ جو ہے وہ نون لیگ کی حکومت آ جائے گی۔ اس کے بعد پنجاب میں بھی یقیناً فیڈرل گورنمنٹ کو اگر پریشرائز کیا جاتا ہے، ان کو اپروچ کیا جاتا ہے، تو پنجاب میں بھی چونکہ ان کی حکومت ہوگی، تو پنجاب میں پی بی سی سی کو احکامات دے کر یہ جو وعدے کیے گئے تھے ان کی جانب سے، ان کو پورا کرنے میں یقیناً امید ہے کہ یہ لوگ اپنا کردار ادا۔ آپ ملاحظہ فرما چکے ہیں جی، تقریر دونوں صاحبان کی، یعنی کہ دو بڑی پارٹیز کی جو اس وقت حکومت میں ہے، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا جب یہ حکومت میں آئے تب ان کا اسٹوڈنٹس کے ساتھ وہ رویہ ہے یا جو پہلے تھا؟ اگر ایسا ہوا تو یہ بہت اچھا ہوگا۔ ان کو یقیناً ایک بڑی تعداد ایسی ہے اسٹوڈنٹس کی جو کہ ووٹر بن چکی ہے، اور وہ باقاعدہ 2022 کے الیکشنز میں اپنا حق رائے دہی استعمال کرے گی۔ وہ یقیناً اپنی مرضی کے مطابق جو ان کے ساتھ بہتر کرے گا اس کو ووٹ دے سکیں گے۔ لیکن اگر ایسا نہ ہو سکا تو جان لیجئے کہ یہ سیاست تھی، اور جو بیچارے اسٹوڈنٹس تھے، ان کے جو مسائل تھے، ان کو سیاسی رنگ دے کر ان کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کی گئی ہے، جس کے بعد بھی یقیناً آپ اپنا فیصلہ کرنے کا اختیار رکھیں گے۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، لیکن یہ جو سلسلہ ہے وہ تھمے گا نہیں، ہم تقریباً آئے روز اس پہ بات کریں گے، اور اسٹوڈنٹس کے جو مسائل ہیں، بیکاز میں تک مسائل پہنچتے رہتے ہیں، بہت سے بچے ایسے ہیں جن کے میں بار بار یہ بات کر چکا ہوں 92%، 93% ان کے مارکس ہیں ان میٹرک، لیکن انٹر میں ان کے مارکس آئے 700 800، جس کے بعد چونکہ اب ان کو چانس بھی نہیں ملا، صرف 50% والوں کو چانس دیا جا رہا ہے امپرومنٹ کا، تو جس کی وجہ سے اب ان بچوں کے پاس چانس نہیں ہے دوبارہ ایگزامس دینے کا تیاری ہونے کے باوجود، اور وہ اس پہ بھی اگری ہو چکے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ ہمارے مکمل پیپرز بھی لے لیجئے، لیکن لیں ضرور۔ لیکن اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو حکومت ہے وہ ابھی تک ڈٹی ہوئی نظر آتی ہے، ڈھیٹ نظر آتی ہے، اور وہ کہتی نظر آتی ہے کہ جی ہم دوبارہ جو ہے وہ چانس نہیں دیں گے، اور انہی کو چانس ملے گا جن کے 50% جو ہیں وہ مارکس ہوں گے، یعنی کہ وہ بچے جن کے 93 94% مارکس ہیں میٹرک، انٹر میں ان کے مارکس آئے 700 یا 800، اور وہ ڈاکٹر بننے کا، انجینئر بننے کا یا کسی اچھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن کا خواب لیے بیٹھے تھے، وہ خواب ٹوٹ گیا۔ اب خواب پورا کرنا ہے، اس کے لیے ایک ہی طریقہ کار ہے کہ ان کو امپرومنٹ کا چانس دیا جائے، جو کہ حکومت دیتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ اب نئی حکومت سے یہ التماس کریں گے، ان کو گزارش کریں گے، ان کو سمجھانے کی کوشش کریں گے اپنا درد، تاکہ وہ کوئی اقدام کر سکیں اور بچوں کو چانس مل سکے، تاکہ وہ اپنے ان معاملات کو لے کے چل سکے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ ہم یہ بھی باور کروانے کی کوشش کریں گے حکومت کو کہ جو ڈیٹ شیٹس بنائی گئی ہیں ان کو اسٹوڈنٹس کے لیے فیوریبل بنایا جائے، بیکاز ظاہر ہے کووڈ تھا، کووڈ ختم ہو گیا، پولیٹیکل انسٹیبلٹی پاکستان میں آ گئی، آپ کے سامنے حالات ایسے ہیں کہ آج یہ حکومت ہے، کل دوسری حکومت ہے، کل احتجاج ہو رہا ہے، پرسوں ریلیاں ہو رہی ہیں، اس سے اگلے دن دھرنا ہو رہا ہے، تو اس سچویشن میں پڑھنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، کاروباری معاملات اور گھریلو معاملات بھی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، جس کے بعد یہ امید کرنا کہ بچے اس طرح پڑھ پائیں گے یہ ممکن نہیں ہے۔ تو یہ بھی ہم حکومت سے مطالبہ کرتے رہیں گے کہ حکومت جو ہے وہ ایگزامز کے حوالے سے کوئی فیصلہ کرے۔ ایک تو جو ڈیٹ شیٹ ہے اس میں انف ڈیز جو ہیں ان کو ایڈ کیا جائے، اس کے علاوہ جو ہے وہ چانس کے حوالے سے ہم کوشش کریں گے کہ بچوں کو چانس دیا جائے تاکہ وہ اچھے سے اپنے خوابوں کو پورا کر سکیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، تھینک یو سو ویری مچ۔ میری والدہ کے لیے دعا کیجیے گا۔